بہتر فرما، ہم سب کی دنیا بہتر فرما، جب ہم اس دنیا سے جائیں یا اللہ ہم جتنی بھی دعائیں تارک مرحوم مر صاحب کے لیے کی یا اللہ قبول فرما کے یا اللہ ان کی کامل بخشش فرما، ان کی مغفرت فرما، اللهم اغفر لحينا وميتنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا، اللهم من توفيته منا فتوفه على الايمان، يا اله العالمين مرحوم کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے بچوں کو یا اللہ صبر جلیل عطا فرما، اور ہماری ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب، اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين، اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا الله يا الله يا الله، جب دمي واپسی ہو تو ہم سب کی زبان پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پیارے نبی کا درما پڑھنا نصیب فرما، وصلی اللہ تعالی، اور میں تمام احباب کا شکریہ ادا کرتا ہوں. Thank you.
Thank you.